बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बख़ैर व आफ़ियत आप लोग रहें। जितने भी लोग हैं वो मालूमात की बुनियाद के ऊपर और जो वीडियोज़ हमारे सामने आ रही हैं उनकी बुनियाद पर ये कह रहे हैं कि बहुत बड़ी तादाद में वो लोग हैं जिनकी हलाकतें हुई या जो ज़ख्मी हैं, और बहुत सारे लोग हैं जो इस चीज़ का मजाक उड़ा रहे हैं, ठट्ठे उड़ा रहे हैं कि पीटीआई जो है वो लाशों की सियासत कर रही है। बैरिस्टर गौहर उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया उसके बाद पूरा जो मामला है वो उलट गया है। बैरिस्टर गौहर का ये ख्याल है और उन्होंने ये कहा है कि हम सिर्फ 12 लाशों की तस्दीक कर रहे हैं, जबकि एक एनी शाहिद का एक पूरा वीडियो पैगाम है और उस वीडियो पैगाम में वो एनी शाहिद बताता है कि जब चारों तरफ से गोलियां बरसाई गईं तो वहाँ पर ज़ख्मी भी थे, कराहने की आवाज़ें थीं, जान देने वाले भी लोग शामिल थे। उसके बाद कोई दर्जन भर से ज़्यादा गाड़ियाँ वहाँ पर आर्मी की आईं, ज़िंदा हों या मुर्दा उनको गाड़ियों में फेंका और उसके बाद उन्हें लेकर चले गए। वो कहाँ है कोई नहीं जानता। जावेद चौधरी जिनके ऊपर एक स्टैंप लगती है कि वो पीटीआई की इमरान खान की मुखालिफ एक सहाफ़ी हैं, और वो भी मुखालफत के बावजूद भी वो ये बात कर रहे हैं कि ये लाशें कहाँ पर हैं, इस बात के बारे में उनको इल्म है, वो जानते हैं कि ये लाशें इस वक्त कहाँ ले जाई गई हैं। बैरिस्टर गौहर के मुताबिक ये 12 हैं। सहाफ़ी हैं, रिपोर्टर हैं मोहम्मद वसीम, उन्होंने 48 सेकंड की एक ऐसी वीडियो लोगों के सामने रखी है जिसके अंदर धड़ाधड़ गोलियां चल रही हैं और लोगों की आहो बका है। उसके अंदर कुछ लोग हैं जो अपने ही बावर्दी जवानों के सामने खड़े हैं, गिड़गिड़ा रहे हैं, मिन्नत समाजत कर रहे हैं कि भाई हैं आप हमारे साथ ये ऐसा मत कीजिए, आप थोड़ा सा पीछे जाइए, हम अपनी गाड़ी लेंगे और हम यहाँ से चले जाएंगे, मगर उन्हें गोलियों से भून दिया जाता है। और शौकत बसरा और सलीम बुखारी के दरमियान जो तल्ख जुमले ट्रांसफ़र हुए, तबादला हुआ, उन जुमलों के अंदर पता चला कि अपने घर से जनाजा उठे तो कितना दर्द उठता है, और फिर जवान लाशा उठे तो फिर कितना दर्द उठता है। सलीम बुखारी साहब एक टेलीविज़न शो के अंदर मौजूद थे, शौकत बसरा भी इनवाइटेड थे, तो सलीम बुखारी ने ये बात की कि 1-2 लाशें गिरी हैं, इससे क्या है 1-2 लाशें, हालांकि हर जान कीमती है। जिस माँ ने उस बच्चे को पैदा किया, पाला पोसा, बड़ा किया उसको, और फिर उसको अपने लोगों के हाथों से गोलियां मार कर भून दिया जाए, हलाक कर दिया जाए, तो शायद वो उस शख्स के लिए कोई माने नहीं रखता जिसके घर में जवान लाशा ना उठा हो। शौकत बसरा साहब ने सलीम बुखारी से कहा कि अल्लाह आपको इतना बुरा वक्त ना दिखाए कि आपको अपने जवान बेटे की लाश उठानी पड़े। जिसके बाद सलीम बुखारी तिलमिला उठे और बरस पड़े कि आप कौन होते हैं ये कहने वाले, आपको किसने हक दिया है, ख़बरदार मेरे बेटे तक आप आए। तो जैसे आपको अपनी औलादें अजीज़ हैं, हर माँ को अपनी औलाद अजीज़ है, हर बहन को अपना भाई अजीज़ है, हर बाप को अपना बेटा अजीज़ है और हर बेटे को अपना बाप अजीज़ है, तो ये किसने हक दिया कि 2-3 लाशों की गिनती भी आपके नज़दीक इतनी मामूली हो जाए कि लोग ये बैठें और बात करें कि जी पीटीआई लाशों की सियासत कर रही है। जान एक भी गई तो क्यों गई, और अपने लोगों के हाथों से गई तो क्यों गई। हुकूमत ये कह रही है कि सबूत दे दें। आज एक वीडियो है जो उर्दू पॉइंट के एक सहाफ़ी ने पब्लिश किया है। उर्दू पॉइंट का वो सहाफ़ी एक कार या गालिबन बुलान है उसके अंदर मौजूद है, और उसके अंदर अब्दुल रशीद नामी एक लाश मौजूद है, और उर्दू पॉइंट का वो सहाफ़ी बार बार उसका आईडी कार्ड दिखा रहा है, बता रहा है कि रेंजर्स की गोली से इस आदमी की हलाकत हुई, ये अपनी जान की बाजी हार चुका है और ये ज़िंदा नहीं है। वो आज एक वीडियो सामने आ रही है, मगर हुकूमत कह रही है कि पीटीआई लाशों की सियासत कर रही है। पहले इन लोगों ने इतराफ़ी बयानात दिलवाए कि ये पीटीआई के लोग हैं और इनको लाने के लिए पैसे दिए गए। अब एक नया प्रोपेगेंडा जो है वो शुरू किया गया है जिसमें ये बताया जा रहा है कि कोई पीटीआई के साथ ना आए, हमारा कोई वाली वारिस नहीं है, हमें कोई पूछने वाला नहीं है। ये वो घटिया नौइयत की सियासी हरकत होती हैं जिनका फ़ायदा नहीं सिर्फ नुकसान ही उठाया जाता है, और नुकसान वो लोग उठाते हैं जो ऐसी सियासत पे बिलीव करते हैं। दूसरी बात ये कि इस वक्त इमरान रियाज़ ख़ान ने जो एक व्लॉग किया है जिसके अंदर वो एक इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं कि किस तरह से हुकूमत पीटीआई की उन काली भेड़ों के साथ मिल के एक ख़ास किस्म का डाटा लीक करने जा रही है।
اگر تو یہ خبر سچ نکلتی ہے تو پی ٹی آئی کی کالی بھیڑوں میں کون کون ہے یہ مجھ سمیت تمام لوگ جانتے ہیں، اور جس میں اس وقت پی ٹی آئی کا جو ورکر ہے وہ سب سے زیادہ ناراض ایک شخصیت جس کا نام بیرسٹر سیف ہے اس سے ہے، اور بیرسٹر سیف کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کی سٹیمپ ہے۔ بیرسٹر سیف اور بیرسٹر گوہر ہی عمران خان صاحب سے ان دھرنے کے یا احتجاج کے دنوں میں میل ملاقات کرتے رہے، اور کیا انفارمیشن دی گئی اور کیا پیغام آیا یہ کوئی نہیں جانتا۔ یہ صرف اتنا ورڈ آف ماؤتھ کے اوپر بیلیو ہو رہا ہے جو بیرسٹر سیف یا بیرسٹر گوہر کے ذریعے لوگوں تک کنوے کیا جاتا رہا۔ حکومت اس قسم کا ڈیٹا لیک کرنے جا رہی ہے جس سے پی ٹی آئی کی اس تحریک کو نقصان پہنچے گا کہ جن لوگوں کو مردہ یہ لوگ ظاہر کر رہے ہیں وہ لوگ زندہ ہیں۔ یہ خبر جو ہے یہ عمران ریاض خان صاحب نے بریک کی ہے۔ اب جو سوچ پائی جا رہی ہے حکومت کے دریچوں کے اندر اور جو سوچ پائی جا رہی ہے مقتدرہ کے درمیان وہ یہ ہے کہ یہ جو کریک ڈاؤن ہوا یا جو قتل عام ہوا، ہو سکتا ہے کہ چند دنوں میں ابھی معاملہ گرم ہے، کچھ دن گزریں گے تو یہ معاملہ ٹھنڈا ہو جائے گا، لوگ بھول جائیں گے، سارے اپنے روزگار کے اوپر لگ جائیں گے، اپنے کام دھندے کے اوپر لگ جائیں گے۔ ایسا نہیں ہے۔ جو اس قسم کے زخم ہوتے ہیں وہ کبھی بھرتے نہیں ہیں۔ بنگلہ دیش کی صورتحال ہمارے سامنے ہے۔ بنگلہ دیش کو پاکستان سے الگ ہوئے 50 سال سے زائد گزر چکے ہیں، اس کے باوجود بھی آج جب پاکستان کی بات وہ لوگ کرتے ہیں تو وہ کچھ اچھے الفاظ میں یاد نہیں کرتے۔ لوگ اتنے تلخ ہو گئے ہیں کہ شہید کیپٹن راشد منہاس کے بنگالی انسٹرکٹر کو لوگ درست سمجھ رہے ہیں، اور بہت سارے معاملات کے اوپر ان کی رائے اب مختلف ہو گئی ہے۔ خیبر پختونخوا کی اسمبلی کا اجلاس ہوتا ہے، اس میں اگر تقریریں ہوتی ہیں تو وہ کانوں سے آپ کے دھوئیں نکال دیتی ہیں۔ ہم مزید ایسے زخم کبھی بھی برداشت نہیں کر پائیں گے۔ ہم ایک ریاست ہیں اور یہ سب ریاست کی اکائیاں ہیں۔ جسم کا ایک حصہ الگ ہو جائے تو تکلیف پورا جسم اٹھاتا ہے۔ اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ کے پی جائے بھاڑ میں، بنگلہ دیش بھی تو ہو گیا، یہ ہو جائے گا تو کیا ہو جائے گا، بہت بڑی بات ہو جائے گی۔ بلوچستان کے اندر ہماری جب فورسز گھستی ہیں، بلوچستان کے اندر جب لوگ ہماری فورسز کی گاڑیوں کو اور ہمارے باوردی جوانوں کو دیکھتے ہیں تو غداری کے نعرے لگاتے ہیں۔ ایسا کیوں ہے؟ کل تک جو ایک تڑپ بلوچستان کے لوگوں میں نظر آ رہی تھی، ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ پی ٹی آئی کے لوگ ہوں یا عام پاکستانی جن کا کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ بھی اس قتل عام کے اوپر دل گرفتہ بھی ہیں اور سوال بھی کر رہے ہیں۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ سوال اٹھانے والی زبانیں گنگ ہو جائیں گی یا بند ہو جائیں گی یا چپ ہو جائیں گی تو یہ بہت بڑی بھول ہے، اور اس بھول کے اندر ہمیں حکومت اور مقتدرہ بظاہر دونوں ہی نظر آ رہی ہیں۔ اب سب سے زیادہ جو فکر کی بات ہے وہ اس لیڈر کی ہے جو اس پوری تحریک کو لیڈ کرتا ہے، جس کا نام عمران خان ہے۔ عمران خان کہاں ہے؟ کوئی نہیں جانتا۔ عمران خان کس حالت میں ہے، کس کیفیت میں ہے، وہ ان کو کس طرح سے رکھا گیا ہے، کوئی نہیں جانتا۔ ایک ان کا قانونی حق ان کی لیگل ٹیم کے ساتھ ایک ملاقات ہے۔ عمران خان صاحب کی ملاقات ایون کہ ان کی لیگل ٹیم سے نہیں کرائی جا رہی۔ جو سماعتیں جیلوں میں ہوا کرتی تھی وہ سماعتیں ملتوی ہو رہی ہیں، آگے 2 اور سماعتیں آنے والی ہیں، ان کے اوپر بھی امکان ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ بھی ملتوی ہو جائیں گی۔ اس وقت عمران خان صاحب جو ہیں وہ سب سے بڑا مطالبہ ان تمام ورکرز کا ہے جو دوبارہ سے سمجھتے ہیں کہ اگر ہمیں کال آئے گی تو ہم دوبارہ سے نکل آئیں گے، اور اگر کوئی ان ورکرز کو چیلنج کر رہا ہے کہ آپ آ کے اپنا شوق پورا کر لیں تو ہمیشہ صورتحال ایک جیسی نہیں رہتی، یہ سمجھنا ہوگا۔ ہمیشہ ایک جیسی صورتحال نہیں رہتی کہ اگر یہ پہلے نہتے تھے تو اب بھی نہتے آئیں گے، یا کس نیت سے یہ لوگ آئیں گے۔ یہ حکومت کو ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے اور عمران خان صاحب سے ایک ملاقات لازمی کروانی پڑے گی۔ فیصل چودھری جو خان صاحب کے وکیل ہیں وہ ملاقات کے لیے جاتے ہیں، اڈیالہ والے جو ہیں وہ پولیس کی طرف بھیج دیتے ہیں، چوکی کی طرف، چوکی والے جیل والوں کی طرف بھیج دیتے ہیں۔ کسی کو نہیں پتا کہ خان صاحب کس حال میں۔ لیکن اگر میں کل کے قاسم خان سوری کے سٹیٹمنٹ کو میں درست مان لوں تو میں اگر یہ کہتی ہوں کہ میرا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے تو میرے ساتھ لاکھوں کروڑوں ایسے لوگ ہیں جن کا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے، مگر یہ حق تلفی کہ عمران خان صاحب کی ملاقات نہ کروائی جائے، ایون کہ ان کی لیگل ٹیم سے، ان کی اہلیہ سے یا ان کے پولیٹیکل جو لیڈرز ہیں ان سے، تو یہ حق تلفی ہے، اور اس حق تلفی کا جواب دہ ہر وہ شخص ہوگا جن کی وجہ سے عمران خان صاحب کو نقصان پہنچنے کا خدشہ ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔